अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ़ से ईद मुबारक। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान अमेरिका एक इशू चल रहा है एशिया में या जनूबी एशिया में। पाकिस्तान में उमूमन इसकी जो है बड़ा शोर शराबा किया जा रहा है, बातें हो रही हैं, मुख्तलिफ़ तज्ज़ियात जो है वो सामने आ रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अमेरिका से हमारे कुलीग हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़िया निगार भी हैं, बलूचिस्तान पे लिखते हैं, मामलात पे जो है उनका गहरा नज़र है। मलिक सिराज अकबर वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अमेरिका से। हम उनसे पूछते हैं कि आया जो हमारे यहाँ जो शोर शराबा हो रहा है, चिमागोइयाँ हो रही हैं, क्या अमेरिका में भी ऐसा ही है? तो हम उनसे पूछेंगे कि वो क्या कहते हैं कि अमेरिका में क्या हो रहा है। जी मलिक साहब, आप हमारे साथ हैं। मेरी तरफ से आपको ईद मुबारक हो मलिक साहब, और आपका टाइम देने का बड़ा शुक्रिया। आपसे पूछना ये है कि ये अमेरिका ने अचानक अफ़गानिस्तान से निकल जाने का फ़ैसला किया या इसका कोई पुराना पॉलिसी जो है वो ज़ेर गौर था, जो अभी उन्होंने विड्रा किया वो अफ़गानिस्तान से विड्रा होने जा रहा है? अफ़गानिस्तान की जंग से अगर हम एक सबक सीखते हैं वो ये है कि जंगें जिन वजूहात की बिना पे शुरू होती हैं वो उन्हीं वजूहात पे ख़त्म नहीं होती हैं, बल्कि हालात और वाक़यात उन जंगों का रुख बदल देते हैं। और अफ़गानिस्तान में भी यही हुआ कि अब 20 साल के बाद जब अमेरिकन गवर्नमेंट अफ़गानिस्तान से अपने फोर्सेस निकालने का इरादा रखती है तो हम देखते हैं कि हालात बहुत बदल गए हैं। और अमेरिका जब शुरू में अफ़गानिस्तान गया 2001 में तो उनका कभी बराह रास्त तालिबान के साथ कोई झगड़ा नहीं था, बल्कि अमेरिका के जो मकासद थे वो अलकायदा का ख़ात्मा था। अगर अफ़गानिस्तान के बजाय सोमालिया या सूडान से उसामा बिन लादेन अमेरिका पे अटैक करते तो शायद अमेरिका ये जंग वहाँ ले जाती, और अगर वहाँ पे जो हुकूमतें हैं अगर उसामा बिन लादेन को वो हैंड ओवर करते तो शायद ये जंग कभी ना होती। तो अफ़गानिस्तान में लेकिन अमेरिका के जो अहदाफ थे वो वक्त गुज़रने के साथ साथ बदल गए। अमेरिका वहाँ पे उसामा बिन लादेन की तलाश में गया था और अलकायदा को कमज़ोर करने के लिए ऑपरेशंस किए गए, लेकिन फिर वो अफ़गानिस्तान में तालिबान के साथ उलझ पड़े। उसकी वजह यह थी कि अफ़गान तालिबान के बहुत सारे रहनुमा गिरफ़्तार किए गए, कुछ ग्वांटानामो भेज गए। तो अफ़गान ने इसको अपनी सरज़मीन पे एक हमले की सूरत में तस्लीम किया और फिर उन्होंने अमेरिकन को वहाँ से निकालने के लिए अनथक कोशिशें की। तो अब ये जो फ़ैसला किया गया है कि अफ़गानिस्तान से अमेरिका अपने फोर्सेस निकाल रहा है, तो ये फ़ैसला एक दिन में नहीं हुआ है, बल्कि कई सालों से यही बात होती रही है कि आखिर कब तक अमेरिका अफ़गानिस्तान में मौजूद रहेगा। उसकी वजह यह है कि अमेरिका के जो गोल्स हैं वो क्लियरली डिफ़ाइन नहीं हुए कि क्या अमेरिका वहाँ अफ़गानिस्तान में अलकायदा की जो मौजूदगी है उसके ख़ात्मे के लिए गया था, या तालिबान की जो गवर्नमेंट थी उसको गिराने के लिए, या अमेरिका अफ़गानिस्तान में रिकन्स्ट्रक्शन के इरादे से वहाँ पे मौजूद है। तो 2011 में जब उसामा बिन लादेन को एबटाबाद में आइडेंटिफाई किया गया और मार दिया गया, तो उसके बाद सवाल ये पैदा होने लगा कि अमेरिका के मज़ीद क्या मफादात हैं वहाँ पे ख़त्े में, और अमेरिका के क्या क्या मकासद हैं। तो अमेरिका ने वहाँ से निकलने में जितनी ताख़ीर की उतना ही वहाँ पे एक तासुर ये जन्म लेने लगा कि अमेरिका दरअसल अफ़गानिस्तान की तामीर नौ में लगा हुआ है, अमेरिका अफ़गानिस्तान में इंसानी हकूक़ के हवाले से काम करेगा। तो एक तरह से मुख्तलिफ़ फ़रीक़ीन की तरफ से गलत एक्सपेक्टेशंस पैदा हुए वहाँ पे। इसीलिए बहुत सारे लोग अब समझते हैं कि अमेरिका ने वहाँ पे जो इंसानी हकूक़ के अलमबरदार हैं, जो डेमोक्रेसी पे यकीन रखने वाले लोग हैं, उनके साथ एक तरह से धोखा किया है। और अमेरिका के जाने के बाद वहाँ पे जो ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से पेशरफ्त हुई थी उन तमाम प्रोग्रेस को अब एक तरह से दचका लगेगा। लेकिन अमेरिका में इस वक्त वो फीलिंग नहीं है। अमेरिका में एक तरह से यहाँ की जो मीडिया है अफ़गानिस्तान के इश्यूज़ पे बहुत कम बात हो रही है, बहुत कम उनकी रिपोर्टिंग हो रही है, और एक तरह से तासुर ये दिया जा रहा है सदर बाइडन की तरफ से कि अमेरिका के जितने अपने मकासद थे अफ़गानिस्तान में वो अचीव हो गए हैं, और अब अमेरिका के लिए कोई रीज़न नहीं है कि वो वहाँ पे मज़ीद रहें। अच्छा मलिक, ये भी हमें बता दें कि जो अमेरिका है उसका जो आपके ख़्याल में जनूबी एशिया से मुतल्लिक उसकी पॉलिसी में कोई तब्दीली आई है
یا اس کی وہی جو پرانی پالیسی ہے اسی پہ جو ہے وہ گامزن ہے؟ امریکہ کی افغانستان کے حوالے سے موجودہ کوئی پالیسی نہیں ہے. امریکنز جو ہیں وہ صدر ٹرمپ کے زمانے سے یہی کوشش کر رہے تھے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اپنے ڈومیسٹک ایشوز پہ فوکس کریں. اب جنوبی ایشیا کی طرف یا افغانستان کی طرف امریکہ کا جو فوکس ہے وہ بہت محدود ہوگا، اور اس کا زیادہ تر فوکس چائنا پہ ہوگا کہ وہاں پہ جو چائنا کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخ ہے اس کو کس طرح کنٹین کیا جائے. لیکن میرا نہیں خیال کہ امریکنز مزید وہاں پہ کوئی فوجی پریزنس چاہتے ہیں. جس طرح وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ تاثر دیا ہے کہ امریکنز نے ان سے اڈے طلب کیے ہیں، لیکن اس طرح کے کوئی ارادے نہیں ہیں امریکنز کے. تو امریکنز کی جو پالیسی ہے وہ انہوں نے کافی کوشش کی کہ افغانستان میں وہاں ڈیولپ کریں ان کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں، افغان نیشنل آرمی ہے. لیکن اب امریکہ میں افغان جو سٹوری ہے، افغان جو نیریٹو ہے، جو ایشو ہے، وہ اس میں کوئی پارٹی انٹرسٹڈ نہیں ہے. نہ ریپبلکنز انٹرسٹڈ ہیں، نہ ڈیموکریٹس انٹرسٹڈ ہیں. تو زیادہ تر فوکس چائنا کو کنٹین کرنے میں ہے. لیکن اگر چائنا وہاں پہ جو ایک امپینڈنگ جو سول وار کی سی صورتحال ہے اس کو کنٹرول میں لا سکتا، تو میرے خیال میں امریکنز اس ایفرٹ کی حمایت کریں گے. اچھا ملک، ہمارے ہاں پاکستان میں عموماً جو رائٹر ہیں، لکھ رہے ہیں، یا جو تجزیہ نگار ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ افغان جنگ کے بعد اپنی سپرمیسی جو ہے وہ گلوبل سپرمیسی ہے جو اس کی، وہ کھو چکا ہے. اچھا، اس کی معاشی حالت بھی پتلی ہو چکی ہے، اور وہ معاشی طور پر بھی تباہ حال ہو گیا ہے. اس وجہ سے جو ہے وہ افغانستان سے نکل چکا ہے. تو آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں کہ واقعی ایسا ہے امریکہ کا جو ہے وہ معیشت تباہ ہو گئی ہے، وہ جو ہے بدحال ہو گیا ہے، بے روزگاری بڑھ رہی ہے، یہ مسائل ہیں امریکہ میں؟ یہی وجہ بھی ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں افغانستان سے نکلنے کا امریکہ کا؟ یہ تاثر غلط ہے کہ امریکہ کی جو گلوبل سپریمیسی ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے. امریکنز کی جو پالیسی رہی ہے وہ ہے کہ ناٹ ٹو پٹ آل آف دیئر ایگز انٹو ون باسکٹ. تو امریکہ کی جو گلوبل سپریمیسی ہے اس کا تعلق، اس کا انحصار صرف ایک شعبے سے نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ امریکن صرف ملیٹریلی فوجی اعتبار سے پاورفل ہیں اور ان کی معیشت کمزور ہے، یا اگر ان کی معیشت کمزور ہے تو باقی شعبوں میں وہ کمزور ہیں. تو اب پینڈیمک کووڈ-19 کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں ایک مرتبہ پھر سے امریکہ کے لیے ایک موقع ہے کہ وہ ایک گلوبل لیڈر کا رول ادا کرے. اور اس سلسلے میں بائیڈن جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ مختلف ممالک کے ساتھ کام کر رہی ہے. تو میرے خیال میں امریکہ کے ساتھ ساتھ اگر امریکہ میں چیلنجز آئے ہیں کووڈ کی وجہ سے، اس کے ساتھ ساتھ اور بہت سارے ممالک ہیں پوری دنیا میں وہ بھی متاثر ہوئے ہیں. تو کووڈ کے بعد کی جو دنیا ہے اس میں بہت سارے ممالک اپنی معیشت کو اثر نو آرگنائز کرنے کی کوشش کریں گے. تو اس کانٹیکسٹ میں آئی تھنک امریکہ از اسٹل ویری ویری کرٹیکل ان ٹرمز آف اٹس رول کہ وہ دنیا میں ایک لیڈنگ ڈیولپڈ کنٹری کے صورت میں اپنا کردار ادا کرے. اچھا ملک، یہی بتا دیں کہ کہا یہ جا رہا ہے ہمارے ہاں، ظاہر ہے کہ ہمارے ہاں جو باتیں ہو رہی ہیں وہی ہم نے آپ سے ڈسکس کرنی ہے. ایک رائے یہ بھی پائی جاتی ہے ہمارے ہاں کہ افغانستان سے نکلنے کے بعد امریکہ کا جو ہے جنوبی ایشیا سے جو ہے اثر رسوخ اگر ختم نہ ہو تو کافی حد تک کم ہو سکتا ہے، اور وہ جو خلا ہے وہ چائنا اس کو فل کرے گا. آپ کیا کہتے ہیں اس میں؟ میرے خیال میں امریکہ کا اب بھی بہت اثر و رسوخ رہے گا دنیا میں ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، ہیومن رائٹس اور ڈیموکریسی کے حوالے سے. اور امریکہ کی کوشش یہ ہوگی کہ وہ اپنے اس رول کو چائنا اور روس کو کنٹین کرنے کے لیے مختلف ممالک میں ادا کرے. جی ناظرین، یہ تھے ملک سراج اکبر، سینئر صحافی ہیں، تجزیہ نگار بھی ہیں امریکہ سے. انہوں نے ہمیں ٹائم دیا. ملک صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے اپنی مصروفیات میں سے چند وقت جو ہے ہمیں دے دیا تاکہ ہمارے ناظرین کو جو جس متعلق ہم بات کر رہے تھے تھوڑی سی ان کو جو ہے وہ معلومات میسر ہو سکے آپ کی وجہ سے.
تو آئندہ بھی اگر جب کبھی موقع ملا تو ہم آپ کو زحمت دیتے رہیں گے اس بارے میں، اور کسی بھی معاملے میں جب بھی اگر آپ کی ضرورت پڑی تو ضرور ہم آپ کو زحمت دیتے رہیں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اچھا ناظرین، یہ تھا ملک سراج اکبر، انہوں نے جو ہے اپنی رائے دے دی، اپنا تجزیہ دے دیا۔ ابھی دیکھنا یہ ہے کہ آگے جو ہے امریکہ یا افغانستان کا جو معاملہ ہے وہ کس رخ جائے گا معاملہ، اور حالات کیسے ہوں گے۔ انہی باتوں کے ساتھ اپنے ہوسٹ رشید بلوچ کو اجازت دیجیے، اور ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور گھنٹی کا بٹن بھی ضرور دبا دیجیے۔ اللہ حافظ۔